إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ہر طرح کی تعریف اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے جو سارے جہان کا اکیلا خالق ہے، مالک ہے، حاکم ہے، رازق ہے، جس کے ہاتھ میں پوری دنیا کی بادشاہت ہے اور جو اپنے عرش پر ہوتے ہوئے پوری کائنات کا نظام چلا رہا ہے۔ بعدہ اس کے تمام نبیوں اور رسولوں پر درود و سلام نازل ہوں، خصوصاً آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جو آخری نبی، آخری رسول، آخری پیغمبر بنا کر اس دنیا کے لیے بھیجے گئے، جن کے بعد اب قیامت تک کوئی نبی آنے والا نہیں ہے۔ محترم حضرات، دنیا میں جتنے انسان ہیں ان کے سامنے دو راستے ہیں، اور انہی راستوں کے حساب سے دو منزلیں بھی ہیں۔ ایک راستہ ایمان کا ہے، جس کی آخری منزل جنت ہے، اور ایک راستہ کفر کا ہے، جس کی آخری منزل جہنم ہے۔ اللہ تعالیٰ نے تمام انسانوں کو پیدا کرنے کے بعد دونوں راستے متعین کر دیے، دونوں کی نشاندہی کر دی، اور بتا دیا گیا کہ ایمان کا راستہ ہے جو تم کو جنت تک پہنچانے والا ہے، اور یہ کفر کا راستہ ہے جو تم کو جہنم تک پہنچانے والا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حفت الجنت بالمکاره وحفت النار بالشہوات، جنت کو مکارہ سے گھیر دیا گیا ہے۔ مکارہ ناپسندیدہ چیزیں، جنت میں جو لے جانے والے اعمال ہیں وہ انسان کے دل پر گراں گزرتے ہیں، ان کو انجام دینا انسان کے لیے مشکل ہوتا، اسی لیے مکارہ کہا گیا۔ وحفت النار بالشہوات، اور جہنم کو شہوات سے گھیر دیا گیا، خواہشات نفسانی، انسان جو چاہے کرے۔ گویا کہ جہنم میں انسان اپنے خواہشات کی بنیاد پر چلے جاتا، اور جنت والا عمل کرنے کے لیے انسان کو محنت اور مشقت اٹھانی پڑتی ہے،
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ یہ دعا کرتے تھے جو دعا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سب کو سکھلائی ہے اور جو ہم ہر نماز کی ہر رکعت میں پڑھتے ہیں اور ہمارا عقیدہ ہے کہ اس کے بغیر نماز نہیں ہوتی. سورہ فاتحہ اہدنا الصراط المستقیم, اے اللہ مجھے سیدھے راستے کی رہنمائی فرما. یہ صراط مستقیم کیا ہے؟ صراط الذین انعمت علیہم, یہ ان لوگوں کا راستہ ہے جن پر تو نے اپنا انعام کیا ہے. اللہ کا انعام کس پر ہے؟ اللہ کا انعام نبیوں پر ہے, صدیقین پر ہے, شہداء پر ہے, صالحین پر ہے. اور ہم ہر نماز کی ہر رکعت میں ایسے راستے سے اللہ کی پناہ مانگتے ہیں, غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, اے اللہ ہمیں ان راستوں سے بچا جن پر تیرا غضب نازل ہوا. اور جو گمراہ ہو گئے یعنی یہود و نصارہ کی ڈگر, ہمیں ان سے بچا لے. تو ہر نماز کی ہر رکعت میں اللہ سے دعا کرنا کہ اللہ ہمیں صراط مستقیم کی رہنمائی فرمائے. میرے بھائیو, ایمان کا تقاضا ہے, ان تقاضوں کو پورا کر کے ہم جنت تک پہنچ سکتے ہیں. اور ایمان یہ بنیاد ہے جو انسان کو جنت تک پہنچانے والی ہے, اور کفر یہ بنیاد ہے جو انسان کو جہنم تک پہنچانے والی ہے. ایمان کے راستے میں سب سے پہلی چیز جو ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے وہ توحید ہے. توحید کے بغیر ہم نہ دنیا میں کامیاب ہو سکتے ہیں نہ آخرت میں کامیاب ہو سکتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من مات لا یشرک باللہ شیئا دخل النار, جو شخص اس حال میں مرا کہ وہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتا تھا, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, من مات لا یشرک باللہ شیئا دخل الجنہ, جو شخص اس حال میں مرا کہ وہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتا تھا وہ جنت میں جائے گا. ومن شہد اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ, اور جو شخص اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں, حرم اللہ علیہ النار, اللہ نے ایسے شخص کے اوپر جہنم کو حرام قرار دیا ہے. گویا کہ موحد یہ جہنم میں نہیں جا سکتا. جنت کے راستے میں پہلی چیز جو بنیاد ہے وہ توحید. توحید کے بغیر ہم جنت نہیں حاصل کر سکتے. اور میں آپ کو بتا دوں کہ اگر توحید نہیں ہے تو انسان کے سارے اعمال برباد ہو جائیں گے. آپ نماز پڑھ لیں, روزہ رکھ لیں, زکوٰۃ دیں, صدقہ خیرات کریں, حج اور عمرہ کریں, دوسروں کو فائدہ پہنچائیں, آپ کے اخلاق کتنے اچھے اور نیک ہی کیوں نہ ہوں, لیکن توحید اگر نہیں ہے تو وہ انسان جنت میں نہیں جا سکتا. توحید یہ بنیادی شرط ہے. یہی وجہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا میں جتنے نبیوں کو بھیجا, جتنے رسولوں, جتنے پیغمبروں کو بھیجا, ان تمام کے بھیجنے کا مقصد یہی تھا کہ وہ لوگوں کو توحید کی دعوت دیں, لوگوں کو اللہ سے جوڑیں. اور میں یہ بات کہا کرتا ہوں کہ ہماری بھی دعوت کا نقطۂ آغاز توحید ہونا چاہیے. وہ تمام مجلسیں جس میں توحید کی بات نہ کی جائے وہ مجلسیں ناقص ہیں, وہ مجلسیں ادھوری ہیں. ہماری زندگی کا اصل مقصد ہے کہ ہم توحید کو اپنی زندگی کے اندر نافذ کریں اور اپنے متعلقین تک ہم توحید کی بات کو پہنچائیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جتنے نبی, جتنے رسول, جتنے پیغمبر بھیجے ان تمام کا مقصد یہی تھا کہ لوگوں کو توحید کی دعوت دیں. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ, ہم نے جتنے رسول, جتنے نبی, جتنے پیغمبر بھیجے ان تمام کا مقصد یہی تھا, أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ, ایک اللہ کی عبادت کرو اور طاغوت سے اپنے آپ کو بچاؤ. یہ طاغوت کیا ہے؟ اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت کرنا, اللہ کے علاوہ کسی اور کو پکارنا, اللہ کے علاوہ کسی اور کے نام کی دہائی دینا, مصیبت اور پریشانی میں کسی کا نام لینا, یہ طاغوت ہے. چاہے وہ انسان کی شکل میں ہو, چاہے وہ پتھر کی شکل میں ہو, چاہے وہ شجر و حجر کی شکل میں ہو, یا وہ قبر کی شکل میں ہو, اللہ سے کی جانے والی چیزیں, اللہ سے کی جانے والی التجا اور دعائیں
اگر کسی انسان یا پتھر یا شجر یا حجر کی طرف اس کو منسوب کر دیا جائے تو وہ طاغوت ہے، وہ کسی بھی شکل میں ہو۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام نبیوں کو بھیجا کہ لوگوں کو توحید کی دعوت دیں اور طاغوت سے بچائیں۔ تو یہ راستہ ہے جو ہم کو جنت تک پہنچانے والا ہے، توحید۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو موحد بنائے، اپنی زندگی کے اندر توحید کو نافذ کرنے کی توفیق عنایت فرمائے، اور اپنے متعلقین کے اور اپنے پہچان والوں تک توحید کا پیغام پہنچانے کی اللہ ہم سب کو توفیق عنایت فرمائے۔ اس کے مقابل میں شرک ہے، اگر شرک پایا گیا تو یہ راستہ ہم کو جہنم تک پہنچا دے گا، اسی لیے شرک سے آدمی کو بچنے کی ضرورت ہے۔ توحید کا اقرار کر لینا کافی نہیں ہے، اگر توحید کے اقرار کے ساتھ انسان کی زندگی میں شرک پایا گیا تو توحید بے معنی ہو جاتا ہے، توحید کی کوئی حیثیت نہیں رہ جاتی ہے۔ تو توحید کے اقرار کے ساتھ ساتھ شرک سے برات کا اعلان، شرک سے اپنے آپ کو الگ کرنا، کیوں؟ اس لیے کہ شرک انسان کو جہنم تک پہنچانے والا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہر گناہ کو معاف کر سکتا ہے لیکن شرک کو معاف نہیں کرے گا اگر مشرک نے مرنے سے پہلے توبہ نہیں کیا۔ مشرک اگر شرک کرتے ہوئے اس دنیا سے چلا گیا تو وہ جنت میں نہیں جا سکتا ہے۔ ابو طالب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑے ہمدرد تھے اور آپ کے لیے ڈھال بن کر ہمیشہ کھڑے رہتے تھے، لیکن دنیا سے جب جانے کا وقت ہوا کلمہ نہیں پڑھا انہوں نے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے کان میں کلمہ پڑھ لیجئے، میں اللہ کی حجت قائم کروں گا، لیکن ابو طالب کو کلمہ نصیب نہیں ہوا۔ بعد میں پوچھا گیا کہ اے اللہ کے رسول، آپ کے چچا نے آپ کی بڑی خدمت کی، آپ کی بڑی مدد کی، اس کا فائدہ ان کو کیا ہوا؟ تو کہا وہ جہنم میں گئے ہیں، اور جہنم میں ان کو سب سے ہلکا عذاب ہو رہا ہے، اور ہلکا عذاب یہ ہے کہ ان کو آگ کی دو جوتیاں پہنائی جائیں گی، وہ آگ کی دونوں جوتیاں پہننے کی وجہ سے ان کا سر کھولتا رہے گا، یغلی دماغہ، ان کا دماغ کھولتا رہے گا۔ تو یہ جہنم کا سب سے ہلکا عذاب۔ اگر ہمارے جسم پر کوئی چنگاری پڑ جائے تو ہمارے جسم پر آبلے پڑ جاتے ہیں، یہ جہنم کا سب سے ہلکا عذاب ہے کہ آگ کی جوتیاں پہنائی جائیں گی، اور وہ بھی اس شخص کو جس نے نبی کے لیے پوری زندگی پروٹیکشن کیا، نبی کی حفاظت کے لیے ہمیشہ کھڑے رہے، اور جب وہ نازک موقع آیا، جب مکہ کے نوجوان نبی کو مارنے کے لیے تیار ہوئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس بوڑھے شخص نے کہا تھا، جب تک یہ تمہارا بوڑھا چچا زندہ ہے تمہارا کوئی بال نہیں باقا کر سکتا ہے۔ لیکن یہ ساری چیزیں کام نہیں آئیں، کیوں؟ اس لیے کہ توحید نہیں تھا، انہوں نے کلمہ نہیں پڑھا۔ اللہ تمام گناہوں کو معاف کر سکتا ہے، شرک کو معاف نہیں کرے گا۔ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کیا جائے یہ اللہ معاف نہیں کرے گا، اس کے علاوہ دوسرے گناہ اللہ چاہے تو معاف کر دے۔ مشرک کے لیے مرنے سے پہلے توبہ ضروری ہے، مشرک اگر توبہ کرنے سے پہلے مر گیا تو وہ جنت میں نہیں جا سکتا۔ اللہ تعالیٰ نے مشرک کے اوپر جنت کو حرام قرار دیا، وہ نماز پڑھتا ہو، وہ روزہ رکھتا ہو، وہ صدقہ خیرات کرتا ہو، وہ حج اور عمرہ کرتا ہو، وہ لوگوں کو فائدے پہنچاتا ہو، لوگوں کی دعوتیں کرتا ہو، وہ لوگوں کے لیے نفع بخش ہو، یہ الگ مسئلہ ہے، لیکن اگر وہ مشرک ہے تو وہ جنت میں نہیں جا سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے مشرک کے اوپر جنت کو حرام قرار دیا ہے، انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار، جو شخص اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرے گا اللہ نے اس کے اوپر جنت کو حرام کر دیا، وہ مأواہ النار، اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ اس لیے مشرک کے لیے ضروری ہے کہ وہ توبہ کرے اپنے شرک سے اور توحید کے راستے پر آ جائے۔ اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من مات وہو یدعو ندا للہ تعالی دخل النار، جو شخص اس حال میں مرا کہ وہ اللہ کے علاوہ کسی اور کو پکارتا تھا، دخل النار، تو وہ جہنم میں جائے گا۔ وہ کتنی بڑی شخصیت کیوں نہ ہو، اگر اللہ کے ساتھ اس کو جوڑ دیا گیا، اللہ کے برابر کر دیا گیا، تو وہ ایسا آدمی جنت میں نہیں جا سکتا۔ ایک شخص اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا اور صرف ایک جملہ کہا، جو ہمارے میں سے بہت سارے لوگ کہا کرتے ہیں، اگر اللہ رسول چاہے تو، اللہ رسول چاہے تو۔ وہ شخص آیا، اس نے کہا، ان شاء اللہ و شئتا، اگر اللہ چاہے اور آپ چاہیں تو میرا یہ کام ہو جائے گا۔
اللہ کے نبی نے کیا فرما، اجعلتنی للہ ندا، کیا تو نے مجھے اللہ کے برابر کر دیا، اللہ کا شریک کر دیا؟ قل ان شاء اللہ وحدہ، کہو اگر اللہ اکیلا چاہے، کسی کے چاہنے سے کچھ نہیں ہوتا جب تک کہ اللہ نہ چاہے، تو شرک کا راستہ یہ انسان کو جہنم کی طرف لے جانے والا. تو ہمیں چاہیے کہ ہم توحید کو اپنائیں اور اپنے آپ کو شرک سے بچائیں. اسی طرح جنت تک جو لے جانے والا راستہ ہے وہ اتباع سنت. ہمیں چاہیے کہ ہم سنتوں کی پیروی کریں. نماز پڑھنا کمال نہیں ہے، نماز اس طریقے سے پڑھنا جیسا ہمارے نبی نے پڑھ کر بتایا ہے. حج کرنا کمال نہیں ہے، حج اسی طرح سے کرنا جیسا کہ ہمارے نبی نے کر کے بتایا ہے. ہمارے نبی عام لوگوں کی طرح نہیں ہیں، ہمارے نبی نے جو کہا کر کے دکھایا. آپ نے فرمایا صلوا کما رأیتمونی اصلی، اسی طرح نماز پڑھو جیسا میں پڑھتا ہوں. آپ نے پڑھ کے بتایا، ایک ایک رکن بتایا، ایک ایک طریقہ بتایا. صحابہ کرام سے کہا لوگو مجھ سے حج کا طریقہ سیکھ لو، ہو سکتا ہے اگلے سال میں تمہارے درمیان نہ رہوں. آپ نے سب کچھ سکھا دیا، آپ نے ساری باتیں بتا دی. اب کامیابی کے لیے ضروری ہے کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق وہ عمل انجام دیں. کوئی عمل اگر اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت سے ہٹ کر ہے، وہ کتنا بھی اچھا ہو، وہ کتنا بھی نیک ہو، وہ کتنا بھی خوشنما ہو، اللہ کی بارگاہ میں وہ باطل ہے. اللہ کے ہاں اس کی کوئی حیثیت نہیں. اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم، اے ایمان والو اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو، ولا تبطلوا اعمالکم، اور اپنے اعمال کو برباد نہ کرو. معلوم یہ ہوا کہ وہ عمل جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کے خلاف ہو وہ باطل ہے. وہ کتنا بھی اچھا نظر آتا ہو، کتنا بھی خوشنما ہو، لیکن وہ عمل اللہ کی نگاہ میں باطل ہے، اس کی کوئی حیثیت نہیں. اس لیے ہر اچھا اور نیک کام نبی کے طریقے کے مطابق ہونا چاہیے. نبی کی سنت کو اپنانا یہ ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے. اور سنت کو اپنا کر کے ہم کہاں تک جا سکتے ہیں؟ جنت تک جا سکتے ہیں. یہ سنت کا طریقہ، یہ جنت کا طریقہ. مسلک سنت پہ آئے سالک چلا جائے بے دھڑک، جنت الفردوس کو سیدھی گئی ہے یہ سڑک. اور سنت پر عمل کرنا یہ محبت رسول کی دلیل ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما من احب سنتی، جس نے میری سنت سے محبت کیا فقد احبنی، اس نے مجھ سے محبت کی. ومن احبنی کان معی فی الجنہ، اور جو مجھ سے محبت کرے گا میرے ساتھ کہاں ہوگا؟ جنت میں ہوگا. تو جنت میں جانے کا راستہ سنت سے ہو کر گزرتا. جب تک ہم سنت کو اپنی زندگی میں نافذ نہیں کریں گے ہم جنت تک نہیں پہنچ سکتے ہیں. سنت کے مقابل میں بدعات ہے. اگر کوئی بدعاتوں کو انجام دیتا ہے تو اس کی خطرناکی جہنم ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں صاف لفظوں میں فرمایا وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. جو شخص اللہ کے رسول کی مخالفت کرے گا، وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ، جو شخص رسول کی مخالفت کرے گا، مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى، ہدایت کے واضح ہونے کے بعد، وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ، اور مومنوں کے راستوں سے ہٹ کر نیا راستہ نکالے گا، نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى، تو وہ جدھر جائے گا ہم اس کو جانے دیں گے، وَنُسْلِهِ جَهَنَّمَ، اور ہم اس کو جہنم میں ڈال دیں گے. وہ سَاءَتْ مَصِيرًا، اور وہ بری جگہ ہے. معلوم یہ ہوا صحابہ کے منہج سے ہٹنا، نبی کی سنت کو چھوڑنا، بدعتوں میں پڑ جانا، یہ کون سا راستہ ہے؟ یہ جہنم کا راستہ ہے جو انسان کو جنت کے راستے سے ہٹا کر جہنم کے راستے پر لگا دیتا. یہی وجہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو بھی خطبہ دیتے تھے اپنے تمام خطبات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم بدعات کی سنگینی سے لوگوں کو آشنا کراتے تھے، لوگوں کو متنبہ کرتے تھے. ایاکم محدثات العمر، لوگوں دین میں نئی نئی باتیں نکالنے سے بچو. فَإِنَّ كُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٍ، اس لیے کہ ہر نئی چیز جو دین میں نکالی جائے وہ بدعت ہے. وَكُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ، اور ہر بدعت گمراہی ہے. وَكُلَّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ،
اور ہر گمراہی انسان کو کہاں لے جانے والی ہے؟ جہنم میں لے جانے والی. بدعت گمراہی ہے, سنت یہ جنت کا راستہ ہے. اگر ہم جنت میں جانا چاہتے ہیں تو سنت والے راستے پر چلیں, بدعات اور خرافات سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد. جو شخص ہمارے دین میں, ہماری شریعت میں کوئی نئی بات نکالے جو دین میں نہیں ہے, شریعت میں نہیں ہے, فہو رد, تو وہ قابل رد ہے, وہ ناقابل قبول ہے. آج امت کس قدر بدعتوں میں پڑ گئی ہے, آج نت نئی نئی بدعتیں جنم لے رہی ہیں. اور میں آپ کو بتا دوں کہ ایک آدمی زناکار ہو, اس کو توبہ کی توفیق ہو جاتی ہے, کبھی نہ کبھی اس کو احساس ہوتا ہے کہ میں نے غلطی کی ہے. ایک آدمی چور ہے, چوری سے اس کو توبہ کی توفیق ہو جاتی ہے, کیونکہ کبھی نہ کبھی اس کو احساس ہوتا ہے کہ میں نے چوری کی ہے. دنیا کا کوئی بھی گناہ کرتا ہے, آدمی کو کبھی نہ کبھی احساس ہوتا ہے اپنے گناہ کا. لیکن بدعت, بدعت ایک ایسا گناہ ہے جو انسان کے رگ رگ میں بس جاتا ہے, اور بدعتی کو توبہ کی توفیق بہت کم ملتی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ بدعتی جن بدعتوں کو انجام دیتا ہے اس کو سنت سمجھ کر کرتا ہے, اس کو دین سمجھ کر کرتا ہے. اب جس بدعت کو وہ سنت اور دین سمجھ کر کرتا ہے اسے توبہ کرے گا؟ اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بدعات کی سنگینی سے اپنی امت کو آگاہ کیا کرتے تھے. ایاکم و محدثات الامور, اے میری امت کے لوگوں, اپنے آپ کو دین میں نئی نئی باتیں نکالنے سے بچاؤ. فَإِنَّ كُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٍ, اس لیے کہ ہر نئی چیز جو بدعت, جو دین میں نکالی جائے وہ بدعت ہے. وَكُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ, اور ہر بدعت گمراہی ہے. وَكُلَّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ, اور ہر گمراہی انسان کو جہنم کی طرف لے جانے والی ہے. اس لیے ہمیشہ اپنے آپ کو بدعتوں سے بچانے کی ضرورت ہے. بدعتی یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوض کا پانی بھی نہیں پی سکے گا. قیامت کا منظر ہوگا, محشر کا میدان ہوگا, سارے امتی اپنے اپنے نبیوں کے پاس جائیں گے, پانی پیئیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھی ابو بکر صدیق اور عمر کے ساتھ اپنی امت کو پانی پلائیں گے. اتنے میں کچھ لوگ آئیں گے آپ کے پاس پانی پینے کے لیے, لیکن فرشتے ان کو ڈھکیل کر پیچھے کر دیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہیں گے, آنے دو, یہ میرے امتی ہیں. فرشتے کہیں گے, نہیں اللہ کے رسول, آپ کو معلوم نہیں ہے, آپ کے دنیا سے چلے آنے کے بعد انہوں نے آپ کے دین کو بدل دیا تھا, یہ بدعتوں میں پڑ گئے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے, سوحقن سوحقن لمن غیر آبادی, ان لوگوں کو بھگا دو, ان لوگوں کو بھگا دو جنہوں نے میرے بعد میرے دین کو بدل ڈالا تھا. بدعتی حوض کوثر سے محروم رہے گا. اس لیے میرے بھائیوں, اگر ہم چاہتے ہیں کہ بدعتوں سے محفوظ رہیں تو ہمیں سنتوں کو سختی سے پکڑنے کی ضرورت ہے. ما احدث من قوم بدعة الا رفعت مثلها من السنة, جب کسی قوم میں کوئی بدعت آ جاتی ہے تو سنت چلی جاتی ہے. جن جن لوگوں نے بدعتوں میں اپنے آپ کو ڈالا ہے وہ سنتوں سے محروم ہو گئے ہیں. اگر ہم چاہتے ہیں کہ جنت کے راستے پر ہم مضبوطی کے ساتھ جمے رہیں تو ہمیں بدعتوں کو چھوڑنا ہوگا, ہمیں سنتوں پر سختی کے ساتھ عمل کرنا ہوگا, اور اگر ہم نہیں کریں گے تو ہم جنت تک نہیں پہنچ سکتے. اسی طریقے سے جنت کے راستے میں ایک اور چیز ہے, ہر چیز میں اخلاص ہونا چاہیے, ہر کام میں اللہ کی رضا مقصود ہو. آپ بڑے سے بڑا کام کر لیں لیکن اگر اخلاص نہیں ہے, اگر ریاکاری ہے, تو جنت نہیں جا سکتے ہیں, جنت سے محروم ہو جائیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام لوگوں کو اس بات کا حکم دیا ہے کہ اللہ کی عبادت میں اخلاص ہونا چاہیے. ملاوٹ والی چیز اللہ کو پسند نہیں ہے. وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ, اور ان کو نہیں حکم دیا گیا ہے مگر اس بات کا کہ وہ اللہ کی عبادت کریں, مخلصین لہ الدین, اسی کے لیے دین کو خالص کرتے ہوئے. اللہ کو اخلاص چاہیے, عمل کم ہو یا زیادہ, کوالٹی اصل ہے, کوانٹیٹی نہیں. اللہ تعالیٰ کوالٹی کو پسند کرتا ہے, پیورٹی کو پسند کرتا ہے. وہ کام جو اخلاص کے ساتھ کیا جائے اللہ کے ہاں اس کی بڑی اہمیت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایک آدمی ایک کھجور اگر صدقے کا دیا ہے, اسے اخلاص کے ساتھ دیا, اللہ کی رضا کے لیے دیا ہے,
اللہ تعالیٰ اس کھجور کو پہاڑ کی طرح بنا دیتا ہے اس کے خلوص کی وجہ سے۔ اس لیے میرے بھائیوں، عمل میں اخلاص پیدا کرو۔ انما الاعمال بالنیات، انسان کے عمل کا دار و مدار اس کی نیت پر ہوتا ہے۔ آپ بڑے سے بڑا کام کر لیں لیکن دکھاوا مقصود ہے، ریاکاری ہے، کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اخلاص ہونا چاہیے، للہیت ہونی چاہیے، اللہ کی رضا کے لیے کام کیا جائے، اور اگر اس کے مقابل میں ریاکاری ہے، دکھاوا ہے، تو اللہ کے نبی نے فرمایا من صلى یرائی فقد اشرک، جس نے دکھانے کے لیے نماز پڑھی اس نے شرک کیا۔ ومن صام یرائی فقد اشرک، جس نے دکھانے کے لیے روزہ رکھا اس نے شرک کیا۔ ومن تصدق یرائی فقد اشرک، جس نے دکھانے کے لیے صدقہ کیا اس نے شرک کیا۔ اس لیے میرے بھائیوں، ہمیں اپنے آپ کو ریاکاری سے بچانا ہے۔ ریاکاری یہ جہنم کا راستہ ہے، ریاکاری انسان کو جہنم کی طرف لے جانے والا ہے۔ آپ کو دلیل دوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جہنم کو جن لوگوں سے گرمایا جائے گا وہ معاشرے کے تین اہم لوگ ہوں گے۔ معاشرے میں ان تینوں کو بہت پاور ملا ہوگا، پورا معاشرہ ان کی عزت کرتا ہے۔ یہ تین لوگ جہنم میں ڈالے نہیں جائیں گے، بلکہ جہنم میں میٹریل کے طور پر ان کا استعمال ہوگا۔ جہنم کو بھڑکانے کے لیے، جلانے کے لیے ان تینوں کا استعمال ہوگا۔ وہ تین لوگ کون ہوں گے؟ کون ہوں گے وہ تین لوگ؟ کبھی آپ نے غور کیا؟ سماج اور معاشرے کے تینوں مضبوط ستون ہوں گے۔ ایک وہ شخص جس کو اللہ نے بہت مال دیا، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس کو بلائے گا، اپنی نعمت کو یاد دلائے گا، میں نے تجھے بہت مال دیا تھا۔ وہ کہے گا ہاں اللہ، تو مال دیا تھا؟ تو اللہ تعالیٰ پوچھے گا تو نے اس مال کا کیا کیا؟ یہ شخص کہے گا اے اللہ، تیرے بندوں پر میں نے لٹا دیا، غریبوں کی مدد کی، یتیموں کی، بیواؤں کی، مسکینوں کی، مسجد بنوائے، مدرسے بنوائے، تو نے جو بھی مال دیا تھا میں نے سب تیرے راستے میں لٹا دیا۔ کتنا اچھا، کتنا نیک کام۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کہے گا ہاں یہ تو ٹھیک ہے تو نے یہ سب کام کیا، لیکن تیری نیت ٹھیک نہیں تھی، اخلاص نہیں تھا، چنانچہ اس شخص کو گھسیٹ کر جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ ایک مالدار شخص جس نے اپنی پوری دولت اللہ کے راستے میں لٹا دی، اخلاص نہ ہونے کی وجہ سے کہاں جا رہا ہے؟ جہنم میں جا رہا ہے۔ دوسرا وہ شخص جس کو اللہ نے علم دیا ہے، سماج اور معاشرے میں ہم علماء اور حفاظ کی کتنی قدر کرتے ہیں، اور قدر کرنی چاہیے، اس لیے کہ یہ وارثین انبیاء ہیں، یہ نائب رسول ہیں، ان کی عزت کرنی چاہیے۔ اب ان کے اندر اخلاص کتنا ہے یہ انہیں معلوم۔ اللہ تبارک و تعالیٰ بلائے گا، اپنی نعمت یاد دلائے گا، میں نے تجھے قرآن کا علم دیا تھا۔ کہا ہاں اللہ، دیا تھا تو نے۔ کہا کیا کیا؟ کہا میں نے تیرے قرآن کو تیرے بندوں تک پہنچایا، پڑھ پڑھ کے سنایا، سمجھایا، سب کو بتایا۔ اللہ تعالیٰ کہے گا ہاں یہ سب تو ٹھیک ہے، لیکن اخلاص نہیں تھا، اخلاص نہیں تھا، تیری نیت صحیح نہیں تھی۔ چنانچہ ایسے شخص کو بھی گھسیٹ کر کے جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ سوچئے، مالدار آدمی جہنم میں گیا، حافظ عالم دین کا علم رکھنے والا جہنم میں گیا، تیسرا وہ شخص جس کو اللہ تعالیٰ نے قوت اور طاقت دی ہے، اللہ کے راستے میں جنگ کرتا ہے، اپنی بہادری اور جمع مردی کے جوہر دکھاتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ اس کو بلائے گا، پوچھے گا میں نے تجھے طاقت دی تھی تو نے کیا کیا؟ کہا اللہ تیرے راستے میں میں نے لڑا، یہاں تک کہ میں شہید ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ کہے گا یہ بات تو ٹھیک ہے، لیکن تیری نیت صحیح نہیں تھی، تیرا مقصد یہ تھا کہ لوگ تجھے پہلوان کہیں، لوگ تجھے بہادر کہیں، لوگ تجھے شہید کہیں، دنیا نے تجھے کہا، چنانچہ اس کو بھی گھسیٹ کر جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یہی تین لوگ ہیں جن سے جہنم کو گرمایا جائے گا، بھڑکایا جائے گا۔ اب آپ سوچیں کہ یہ تینوں سماج اور معاشرے کے کتنے معزز لوگ ہیں۔ ایک عالم کی، ایک حافظ کی ہم کتنی عزت کرتے ہیں، ایک سخی مالدار کی ہم کتنی عزت کرتے ہیں، ایک بہادر شخص کی ہم کتنی عزت کرتے ہیں، لیکن اگر اخلاص نہیں ہے تو یہ جہنم کا ایندھن بن جائیں گے۔ اس لیے میرے بھائیوں، اپنے دلوں میں اخلاص پیدا کرو، اخلاص یہ جنت کا راستہ ہے، ریاکاری یہ جہنم کے راستے پر لے جانے والی ہے۔ اس لیے اپنے آپ کو ریاکاری سے بچانے کی کوشش کرو۔ اسی طریقے سے
صداقت اور راست بازی، صداقت اور راست بازی یہ انسان کو جنت کی طرف لے جانے والا ہے، دروغ گوئی جھوٹ یہ انسان کو جہنم کی طرف لے جانے والا ہے۔ یہ زبان انسان کیسا چلاتا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا کہ اے اللہ کے رسول، جہنم میں لوگ کس وجہ سے زیادہ جائیں گے؟ آپ نے اپنی زبان کی طرف اشارہ فرمایا کہ جہنم میں زیادہ تر جانے والوں کی تعداد کس کی وجہ سے؟ یہ زبان کی وجہ سے ہوگی۔ آج اس زبان کا کتنا غلط استعمال ہو رہا ہے۔ سچائی کے خوگر بنو، سچائی کے علم بردار بنو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں 63 سال تک زندہ رہے، 63 سال تک زندہ رہے، یہ چیلنج ہے پوری دنیا کے لیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پڑھنے والا اس بات کو اچھی طرح سے محسوس کر سکتا ہے کہ آپ نے 63 سال کی زندگی میں کبھی ایک بھی جھوٹ نہیں بولا۔ دشمنوں کو بھی چیلنج ہے، وہ نبی کی سیرت پڑھیں، کوئی ایک واقعہ لا کر کے بتا دیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی جھوٹ بولا ہو، ایک واقعہ۔ قیامت کی صبح تک یہ چیلنج باقی رہے گا، کوئی نہیں بتا سکتا ہے کہ ہمارے نبی نے کبھی مذاق میں بھی جھوٹ بولا ہو۔ یہ نبی کی شان ہے، بلکہ آپ نے تو جھوٹوں سے دور رہنے کا حکم دیا۔ اگر کوئی جھوٹ بولنا تو الگ بات ہے، اگر کوئی جھوٹ بولتا ہے تو ہمیں اس سے دوستی بھی نہیں کرنی چاہیے، اس کے ساتھ بیٹھنا بھی نہیں چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھی یہی بات کہی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین۔ اے ایمان والو، اللہ سے ڈرو۔ کس سے ڈرو؟ اللہ سے۔ وکونوا مع الصادقین، سچے لوگوں کے ساتھ رہو۔ جو جھوٹ بولتا ہے ہمارا اس کے ساتھ کوئی رشتہ نہیں ہے، جو جھوٹ بولتا ہے ہم اس کے ساتھ نہیں اٹھیں گے بیٹھیں گے، جو جھوٹ بولتا ہے ہم اس کو اپنا دوست نہیں بنائیں گے۔ یہی ایمان کا تقاضا ہے، یہی دین کی تعلیم ہے، یہی نبی کا حکم ہے، اور یہی اللہ کا فرمان ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین۔ اے ایمان والو، اللہ سے ڈرو، سچے لوگوں کے ساتھ رہو، جھوٹوں سے اپنے رشتے ختم کر لو۔ اگر جھوٹوں کے ساتھ رہو گے دنیا تمہیں بھی جھوٹا سمجھے گی۔ آج صبح سے شام تک جھوٹ بول کر کے، دروغ گوئی کر کے لوگوں کو دھوکہ دینے والے، لوگوں کو اپنی جال میں پھنسانے والے اپنے آپ کو دین کے علمبردار سمجھتے ہیں۔ جھوٹا آدمی جنت میں نہیں جا سکتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سچائی کی تعلیم دی ہے، اور مومنوں کو یہ حکم دیا ہے کہ سچائی کے خوگر بنو، سچائی کے علمبردار بنو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا علیکم بالصدق، اے میری امت کے لوگوں سچائی کو لازم پکڑو، علیکم بالصدق، سچائی کو لازم پکڑو۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان الصدق یهدی الی البر، سچائی انسان کو بھلائی کی طرف لے جاتا ہے، راست بازی انسان کو بھلائی کی طرف لے جاتا ہے۔ وَإِنَّ الْبِرَّ يَهْدِي إِلَى الْجَنَّةِ، اور بھلائی انسان کو کہاں لے جاتا ہے؟ جنت کی طرف لے جاتا ہے۔ سچائی کا راستہ جنت کا راستہ ہے، سچ بولنے والا جنت میں جائے گا۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے آپ کو جھوٹ سے بچاؤ، اس لیے کہ جھوٹ یہ انسان کو جہنم تک لے جاتا ہے۔ آپ نے فرمایا ایاکم والکذب، اے میری امت کے لوگوں اپنے آپ کو جھوٹ سے بچاؤ، فإن الکذب یهدی الی الفجور، اس لیے کہ جھوٹ انسان کو گناہ کی طرف لے جاتا ہے، وإن الفجور یهدی الی النار، اور جھوٹ گناہ یہ انسان کو جہنم کی طرف لے جاتا ہے۔ ہماری مسجد میں کتنے لوگ بیٹھے ہوں گے، صبح سے شام تک جھوٹ بولنا، صبح سے شام تک جھوٹ بولنا، کان کھول کر سن لو، جھوٹ یہ جہنم کا راستہ ہے، سچائی یہ جنت کا راستہ ہے۔ اگر ہم جنت میں جانا چاہتے ہیں تو سچائی کے راستے کو اپنانا ہوگا، اور اگر ہم نے سچائی کے راستے کو نہیں اپنایا، ہم نے جھوٹ کو اپنا سب کچھ بنا لیا، اور جھوٹ بول بول کر کے ہم لوگوں کو دھوکہ دیتے رہے، گمراہ کرتے رہے، تو یہ کان کھول کر سن لیں، ہمارے نبی نے فرمایا کہ ان الکذب یهدی الی الفجور وان الفجور یهدی الی النار۔ گناہ انسان کو، جھوٹ انسان کو گناہ کی طرف لے جاتا ہے، اور گناہ انسان کو جہنم کی طرف لے جاتا ہے۔ جھوٹ یہ جہنم کا راستہ ہے۔ میرے بھائیوں، جنت کے راستوں میں ہمیں چاہیے کہ ہم نمازوں کا اہتمام کریں۔ نماز نہیں پڑھنے والا جنت میں نہیں جائے گا۔ آج ہماری مسجد کتنی بڑی ہے، ہزاروں کی تعداد میں لوگ، کتنا دل خوش ہوتا ہے، کتنا دل خوش ہوتا ہے
کہ ہم اللہ کی عبادت کرنے والے، اللہ کے سامنے جھکنے والے، اللہ سے مانگنے والے، اللہ سے ڈرنے والے ہیں، لیکن کیا جمعہ کے دن ہم دو رکعت نماز پڑھ کے جنت میں چلے جائیں گے؟ میرے بھائیوں، میری بہنوں، سنو، غور کرو اور سنجیدگی کے ساتھ غور کرو، یہاں بھی بیٹھ کر غور کرو، یہاں سے جانے کے بعد اپنے گھروں میں بھی، تنہائی میں بھی بیٹھ کر غور کرو، کیا ہفتے میں ایک دن جمعہ کی نماز پڑھنے سے ہم کو جنت مل جائے گی؟ غور کرو، اگر نہیں تو پھر کیوں؟ ایک بڑا طبقہ ہے جو صرف جمعہ کی نماز کے لیے مسجد میں آتا ہے، ایک بڑا طبقہ ہے جو صرف جمعہ کی نماز پڑھتا ہے۔ میرے بھائیو، جمعہ کی نماز پڑھنا، صرف جمعہ کی نماز پڑھ لینا، یہ ہمارے لیے جنت میں جانے کے لیے کافی نہیں ہے۔ پنج وقتہ نمازوں کا اہتمام کرنا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر، آپ کی امت پر 50 وقت کی نماز فرض ہوئی، اللہ نے احسان کیا، 50 وقت کے بجائے 5 وقت کر دی، اور یہ حکم دیا کہ اگر 5 وقت کی کوئی نماز پڑھتا ہے تو ہم اس کو 50 وقت کا ثواب دیں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دیکھا کہ لوگ نمازوں سے پیچھے رہنے لگے ہیں، آپ نے فرمایا، میرے دل میں آتا ہے کہ جماعت کا وقت ہو تو کسی شخص کو امام بنا دوں اور ان لوگوں کے گھروں کو جا کر آگ لگا دوں جو نماز میں پیچھے رہتے ہیں۔ میرے بھائیوں، میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، کیا صحابہ کرام نماز چھوڑ سکتے تھے؟ کیا صحابہ کرام سے نماز چھوڑنے کا تصور کیا جا سکتا ہے؟ نہیں، ذرا سستی، ذرا کاہلی۔ اللہ نے فرمایا، میرے دل میں آتا ہے کہ میں ان کے گھروں کو جا کر آگ لگا دوں۔ آج ہم نماز چھوڑ کر اپنے گھروں میں بیٹھے رہتے ہیں، چائے کی ہوٹلوں میں بیٹھے رہتے ہیں، چوراہوں اور نکڑوں پر بیٹھے رہتے ہیں، اذان بھی ہو جاتی ہے، نماز بھی ہو جاتی ہے، اور ہمیں مسجد میں آنے کی توفیق نہیں ہوتی ہے۔ یوں ہی جنت نہیں ملا کرتی ہے، نماز یہ جنت کا راستہ ہے، نماز سے انسان جنت میں جائے گا۔ پیارے نبی نے فرمایا، من صلی البردین دخل الجنہ، جو دو ٹھنڈی نمازیں پڑھے گا جنت میں جائے گا۔ من صلی صلاۃ الصبح فہو فی ذمۃ اللہ، جو شخص صبح کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھے گا وہ اللہ کی امن میں آ جاتا ہے۔ کتنی فضیلتیں ہیں میرے بھائیوں، نماز کی پابند کرو، نماز کے پابندی کرو، نماز کے پابند بنو، نماز کے بغیر جنت نہیں ملتی ہے۔ کیا ہم نے وہ واقعہ نہیں سنا ہے؟ کیا قرآن کی وہ آیت ہمارے نظر کے سامنے سے نہیں گزری؟ کیا ہمیں کسی عالم نے نہیں بتایا کہ جب جنتی لوگ جنت میں چلے جائیں گے، جہنمی لوگ جہنم میں چلے جائیں گے، تو جنتی لوگ کچھ جہنم میں لوگوں کو دیکھیں گے، شناسا چہرے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جنتی لوگ ان جہنمیوں سے پوچھیں گے، کیا کہیں گے؟ ما سلککم فی سقر، ما سلککم فی سقر، تم جہنم میں کیسے چلے گئے؟ جہنم میں کیوں چلے گئے؟ تم تو بہت اچھے تھے، سماج اور معاشرے میں تمہارا مقام تھا۔ کیا کہیں گے؟ قالوا لم نکن من المصلین، ان کا پہلا جواب کیا ہوگا؟ لم نکن من المصلین، ہم نماز نہیں پڑھتے تھے۔ میرے بھائیوں، نماز نہ پڑھنے والا جہنم میں جائے گا، نماز نہ پڑھنے والا کفر کا ارتکاب کرتا ہے، نماز نہ پڑھنے والا شرک کا ارتکاب کرتا ہے، نماز نہ پڑھنے والا اللہ کی رحمت سے دور ہو جاتا ہے، نماز نہ پڑھنے والا زانیوں سے اور چوروں سے بھی بدتر ہے، نماز نہ پڑھنے والا نہ دنیا میں کامیاب ہوگا نہ آخرت میں کامیاب ہوگا۔ اگر دو وقت کی نماز پڑھنے سے جنت مل جاتی تو لوگ پنج وقتہ نمازوں کا اہتمام نہیں کرتے۔ آپ صاف طور پر یہ جملہ سن لیجئے، اپنے کانوں میں اور اپنے دل و دماغ میں بیٹھا لیجئے، جو نماز نہیں پڑھتا ہے وہ جنت میں نہیں جا سکتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک مومن بندے اور ایک مشرک بندے کے درمیان اگر کوئی فرق کرنے والی چیز ہے تو نماز ہے۔ آج ہماری مسجدیں ویران ہیں، آج مسجدوں میں نماز پڑھنے والے نہیں ہیں۔ مسجدوں کی تحفظ کے لیے ہم اپنی جان قربان کے لیے تیار رہتے ہیں، لیکن مسجدوں کو آباد کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ میرے بھائیو، خواب غفلت سے بیدار ہو جاؤ، خواب غفلت سے بیدار ہو جاؤ، حالات بہت برے ہیں، اور سن لو، نگاہیں دیکھ رہی ہیں، حالات اس سے بھی برے ہونے والے ہیں۔ اگر ہم نے اپنے رب سے اپنے رشتوں کو مضبوط نہیں کیا، دنیا کی کوئی طاقت ہمیں بچا نہیں سکتی ہے۔ آ جاؤ اللہ کے گھر میں
اور اللہ سے اپنے رشتوں کو مضبوط کر لو. یہ مسجد کی طرف آنے والا راستہ یا اللہ سے جوڑنے والا راستہ وہ اللہ کی عبادت کرنے والا اللہ سے اپنے رشتے کو مضبوط کر کے جنت کے راستے پر چلتا ہے. نمازوں کو چھوڑنے والا وہ جہنم کے راستے پر چلتا ہے. جو لوگ نماز نہیں پڑھتے ہیں ان کا انجام تو بہت بھیانک ہے, ہم نہیں اس پر گفتگو کریں گے. وہ لوگ جو نماز میں سستی کرتے ہیں اللہ تعالیٰ نے ان سستی کرنے والوں کے بارے میں فرمایا فَوَيْلُ لِلْمُسَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ. ویل ہے, تباہی و بربادی ہے ان نمازیوں کے لیے جو نماز میں سستی کرتے ہیں. سستی کرنے والوں کے لیے تباہی و بربادی ہے, تو چھوڑنے والوں کا انجام کیا ہوگا؟ میری ماؤں, میری بہنوں, میرے جوانوں, میرے بزرگوں, اپنے آپ کو نمازی بناؤ قبل اس کے کہ اس بستر پر پہنچ جاؤ جہاں سے اٹھ کر نماز نہیں پڑھ سکتے ہو, قبل اس کے کہ کرسیوں پر پہنچ جاؤ جب سجدہ نہیں کر سکتے ہو, قبل اس کے کہ ہاتھوں اور پیروں کی قوت اور طاقت ختم ہو جائے کہ مسجد تک آ نہ سکو. اللہ تعالیٰ نے جوانی دی ہے, اللہ نے طاقت دی ہے, آج اللہ کی عبادت کر لیں, ورنہ بستر مرگ پر پڑے رہ کر کے ہم افسوس کریں گے. کاش موقع مل جاتا تو ہم اللہ کے لیے دو سجدے کر لیتے, لیکن اس وقت ہم سجدوں سے محروم ہو جائیں گے. میرے بھائیوں, آج اللہ نے ہمیں موقع دیا ہے, اللہ نے ہمیں وقت دیا ہے. اگر ہم نے وقت کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو اللہ کے سامنے نہیں جھکایا, کل ہمیں پچھتانا پڑے گا, اور اس وقت پچھتانے سے کوئی بات بننے والی نہیں ہے. اے اللہ, ہم سب کو نیک بنا دے. اے اللہ, تیرے جنت والے راستے پر ہم سب کو چلا دے. اے اللہ, اس جہنم والے راستے سے ہم لوگوں کو بچا لے. اے اللہ, ہم سب کو نیکیاں کرنے کی توفیق عنایت فرما, گناہوں سے بچنے کی توفیق عنایت فرما. اے اللہ, ہم سب کو سچا پکا مسلمان بنا دے, کفر سے, شرک سے, بدعات سے اے اللہ ہم سب کی حفاظت فرما. اے اللہ, ہم سب کو سچا پکا نمازی بنا دے, ہمارے دلوں میں تقویٰ پیدا کر دے. اے اللہ, ہمارے دلوں میں خوف الہی پیدا کر دے. اے اللہ, ہم سب کو تیرا, صرف تیرا محتاج بنا. اے اللہ, تیرے محتاجوں کا محتاج نہ بنا. اے اللہ, جب تک اس دھرتی اور اس زمین پر ہم کو باقی رکھ, ایمان کی سلامتی کے ساتھ باقی رکھ. اور اے اللہ, جب تو یہاں سے ہم کو بلائے, ایمان کی حالت میں بلائے مولا. اے اللہ, اے اللہ, ہم سب کے اوپر رحم و کرم فرما. اے اللہ, ہم سب کے اوپر رحم و کرم فرما. اے اللہ, ہم سب کو نیکیاں کرنے کی توفیق عنایت فرما, گناہوں سے بچنے کی توفیق عنایت فرما. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطانا. ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به, واعف عنا واغفر لنا وارحمنا, انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. امين.